غلط بات ہے غلط بات ہے ہاں اٹھاؤ اٹھاؤ اس کو اٹھاؤ مستان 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 اٹھاؤ تو مستان چھوڑ چھوڑ ہاں ارے چلو पहलवानों के बीच में खमासान कुश्ती चलता हुआ दोनों पहलवानों के बीच में खमासान कुश्ती चलता हुआ ¡Era para ir a por la tarde!
بيتنا بيتنا لا هتايا ٹھیک بہت ہی خون دونوں پہلوانوں کے بیچ میں چلتا ہوا مقابلہ